बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, गिफ्ट हमेशा गैर वारसान के लिए किया जाता है। कोई भी मुसलमान अपनी जायदाद का 1/3 हिस्सा तक हिबा कर सकता है। सेम एज इट इज़ एक डॉक्ट्राइन है तमलीक का। तमलीक बुनियादी तौर पे गिफ्ट है जो बहक वारसान की जाती है। आमतौर पे पंजाब में और सिंध में ये रवाज पा गया है कि तमलीक एक बाप अपने बेटों के नाम कर देता है, इंस्ट्रूमेंट प्रोड्यूस कर देता है। तमलीक की वजह से जो वारसान दूसरे हैं, बेटियां हैं, बहनें हैं, उनको तमलीक के इंस्ट्रूमेंट के ज़रिए जायदाद से, वरासत की जायदाद से महरूम कर दिया जाता है। तमलीक और जो हिबा है, गिफ्ट है, एक ही मायनों में इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन गिफ्ट हिबा जो है वो गैर वारसान के लिए होता है और एक मुसलमान अपनी जायदाद में से 1/3 हिस्से तक हिबा कर सकता है। और तमलीक के लिए 3 इंस्ट्रूमेंट्स का होना लाजम है। नंबर 1 ऑफर, नंबर 2 एक्सेप्टेंस और नंबर 3 पोजेशन। यानी पहले ऐलान करना है कि मैं आपको ये चीज़ तमलीक कर रहा हूँ, उसका एक्सेप्ट कर लेना जिसको की जा रही है तमलीक। और तीसरी चीज़ है डिलीवरी ऑफ पोजेशन, कब्ज़ा की हवालगी, जिस तरह गिफ्ट के अंदर किया जाता है। और अगर एक तमलीक के अंदर ये तीनों इंस्ट्रूमेंट्स मौजूद नहीं हैं तो वो तमलीक जो है वो नाजायज़ है, उसकी कोई लीगल वैल्यू नहीं है। तमलीक 2 किस्म की है, ज़बानी या तहरीरी। हर 2 सूरतों में, ज़बानी है तमलीक या तहरीरी है तमलीक, 2 मर्द गवाहान या 1 मर्द और 2 औरतों की गवाही लाजमी है। ज़बानी तमलीक को अगर बज़रिया इकरारनामा तस्लीम किया गया है तो रजिस्ट्री की भी ज़रूरत नहीं है, उसको रजिस्टर करवाने की ज़रूरत नहीं है। वगरना जो सेक्शन 17 रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत गैर मनकूला जायदाद की तमलीक के लिए रजिस्ट्री ज़रूरी है। रजिस्ट्रेशन लाजम है अंडर सेक्शन 17 ऑफ रजिस्ट्रेशन एक्ट जो है। लेकिन अगर तमलीक को बज़रिया इकरारनामा तस्लीम कर लिया जाए देन उसकी रजिस्ट्री की भी कोई ज़रूरत नहीं है। इसके हवाले से हम जो केस लॉ रेफ़र कर रहे हैं जिसमें ये इंटरप्रिटेशन की गई है वो है 1994 MLD, पेज है 677, और 1994 NLR है CLJ, पेज है 938 में। उसमें यह है कि गवाहान तमलीक की शहादत एक लाजमी अमर है। अगर ये मुख्तलिफ हो, कब्ज़ा ना दिया गया हो, देन तमलीक जो है वो कालदम करार दी जाएगी। और इसी तरह बीवी के लिए निकाहनामा में हक महर में दी गई कोई भी जो जायदाद है उसका अंदराज काफ़ी समझा जाता है, उसके लिए अलहदा से रजिस्ट्री की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो तमलीक कर दिया गया बहक अपनी बीवी के और उसका अंदराज निकाहनामे में कर दिया गया है। अलहदा से रजिस्ट्री की ज़रूरत नहीं है। इस हवाले से जो इंटरप्रिटेशन की गई है वो है 1999 CLC, पेज है 163 में। कोई भी मुसलमान मालिक जो है वो अपनी जायदाद को तमलीक कर सकता है, इसमें कोई लिमिटेशन नहीं है किसी किस्म की। और तमलीक की वजह से दावा इस्तकरार हक या वापसी कब्ज़े का जो दावा है उसमें तीनों लवाजमात का अर्जी दावा में जिक्र करना लाजमी है, वगरना शहादत पेश ना की जाएगी। क्योंकि आप आ गए हैं दावा इस्तकरार हक के लिए या दखल या भी वापसी कब्ज़ा के लिए, तो तमलीक के ऊपर ये आप बेस कर रहे हैं, तो उसमें तीनों इंग्रेडिएंट्स जो हैं ऑफर, एक्सेप्टेंस एंड डिलीवरी ऑफ पोजेशन, इनका जिक्र करना लाजम है। अगर तमलीक की चैलेंज करना है तो कोई भी अजनबी शख्स उसको चैलेंज नहीं कर सकता, बल्कि वारसान के हक में की गई है और वारसान ही उसको
चैलेंज कर सकते हैं। उसके बाद अर्जी दावे में ये तमाम चीज़ों का जिक्र करना चाहिए कि बवक्त तमलीक कब्ज़ा मुंतकिल नहीं किया गया, या इसलिए तमलीक नाजायज़ होने की बिना पर तमलीक अमल में लाई गई है, और जो वाक़यात हैं वो अनड्यू इन्फ्लुएंस की वजह से हुए हैं, कोई मिस रिप्रेजेंटेशन की वजह से हुई है, कोई फ्रॉड की वजह से हुए हैं, जिसकी वजह से ये मनसूखी दस्तावेज़ तमलीक जो है वो उस पर अमल दरामद किया जाए, ये दावे के अंदर जो आप प्रे करते हैं। और अगर तमलीक किसी पर्दानशी औरत की तरफ से, पर्दानशी औरत एक देहाती औरत होती है जिसको पढ़ना लिखना नहीं आता और वो पर्दे में रहती है, और ये स्पेशल पर्सन के तौर पर डील की जाती है सिविल लॉ में, और तमलीक अगर पर्दानशी औरत की तरफ से आए तो उसे पढ़ कर नहीं समझाया गया तो उसका कोई ऐसा अहमियत नहीं है, वो औरत मुकर सकती है कि जनाब मुझे तो कोई बताया ही नहीं गया, बल्कि मुझसे साइन तो वो कर नहीं सकती, अनपढ़ है बेचारी, तो अंगूठे लगवा लिए गए हैं। और अगर तमलीक शराए मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जो वारसान के हिस्से मुकर्रर किए गए हैं सूरत निसा आयत नंबर 5 में, उसके मुनाफी है, और शरई हकदारान को हक़ वरासत से महरूम करने के लिए तमलीक का इंस्ट्रूमेंट तैयार किया गया है, तमलीक की गई है या ज़बानी की गई है, तो उसको मनसूख करवाया जा सकता है। उसके लिए दावा मनसूही दस्तावेज़ तमलीक जो है वो दायर करना पड़ेगा, और उसमें अगर कब्ज़ा चला गया है तो कब्ज़े की वापसी दखलियाबी भी होगी, इस्तक़रार हक़ भी उसकी बिना पे किया जा सकता है। ये बात इंटरप्रेट की गई है 2001 PLJ लाहौर पेज है 252 में, और 2000 YLR पेज है 242 में। और अगर ज़बानी तमलीक कर दी गई और बाद में इकरारनामे के अंदर उसको इकरार तस्लीम कर लिया गया है कि ये तमलीक वाकई हमने की है, तो उसके लिए रजिस्ट्री की ज़रूरत नहीं है। अलहदा से रजिस्ट्रेशन एक्ट जो सेक्शन 17 है उसके तहत रजिस्ट्रेशन उसकी लाजम नहीं है, क्योंकि इकरारनामे में तस्लीम कर लिया गया है तमलीक को, और उसमें कोई ऐसा चीज़ नहीं है। और उसमें बर्डन ऑफ प्रूफ किसके ऊपर है? जिस बंदे के हक़ में तमलीक की गई है, जिस बंदे के हक़ में वो तमलीक लिखी गई है, इंस्ट्रूमेंट लिखा गया है, वो उस बंदे के ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ है कि वो साबित करेगा कि इस मेरे जो वालिद है या मेरा जो खामंद है उसने बतौर तमलीक यानी गिफ्ट के तौर पे मुझे ये प्रॉपर्टी दी है, उसका कब्ज़ा भी दे दिया है। इस हवाले से जो इंटरप्रिटेशन इस प्रिंसिपल की गई है वो है 2007 YLR पेज है 1454, और PLJ 2006 लाहौर हाई कोर्ट पेज है 177। तमलीक के तीनों इंग्रेडिएंट्स ऑफर, एक्सेप्टेंस एंड डिलीवरी ऑफ पोजेशन को साबित करना लाजम है, अदरवाइज कोई उसकी हैसियत नहीं है और वो खारिज हो सकती है, चैलेंज हो जाएगी। ये बात इंटरप्रेट की गई है 2011 NLR CLJ पेज है 345 में। और कोई भी फरीक जो तमलीक को चैलेंज कर रहा है ना, उसके ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ है कि वो साबित करेगा कि ये तमलीक जो है ये अंडर इन्फ्लुएंस की गई है, अनड्यू इन्फ्लुएंस की गई है, अंडर मिस रिप्रेजेंटेशन की गई है, और डिलीवरी पोजेशन नहीं किया गया, इसमें इंग्रेडिएंट्स कम हैं, और इसमें फ्रॉड का आंसर मौजूद है। ये तमाम बर्डन ऑफ प्रूफ जो है वो बंदे के ऊपर है, उस पार्टी के ऊपर है जो तमलीक को चैलेंज करने आ गया है, जो दावा करने आ गया है, उसने ये साबित करना है। ये बात इंटरप्रेट की गई है 2008 YLR पेज है 1454 में। और अगर तमलीक का फैसला सिविल कोर्ट से, फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से, और उसके बाद हाई कोर्ट से, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट से मामला तह पा गए हैं और वो फैसल कर दिया गया है, उसको फाइनल जजमेंट दे दी गई है, तो तमलीक को सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता कि बस अब 3 इंग्रेडिएंट्स थे जो पेटेंट हो गए, उस पर मोहर सब्त हो गई, तस्दीक हो गई कि वाकया ही ये तमलीक की गई है, उसमें कोई ऐसा आंसर नहीं है जिसकी वजह से इस तमलीक को चैलेंज करके मनसूख किया जाता। और अगर तमलीक दहिंदा एक ख़ास अरसे तक उस तमलीक को चैलेंज ना करे तो उसको प्रिजम्पशन ऑफ ट्रूथ हासिल हो जाएगी। यानी तमलीक दहिंदा ने अगर अपनी ज़िंदगी में एक ख़ास अरसे तक, एक लंबा अरसा वो ज़िंदा रहा है तमलीक करने के बाद, को 10 साल, 15 साल, 20 साल,
چیلنج نہیں کیا اس نے تملیک اس نے کر دی اپنی بیوی کے حق میں، تو وہ اس بعد میں وارثان جو ہیں وہ اس کو چیلنج نہیں کر سکے، کیونکہ وہ ایک لمبے عرصے زندہ بھی رہا ہے اور اس کو نے دیکھا کہ میں نے تملیک کی ہے، اور 18-20 سال کے بعد وہ مرا ہے، تو وہ تملیک جو ہے اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے بعد تملیک میں اگر انتقال جو ہے وہ جلسہ عام میں کیا گیا ہے، یعنی سب کو نوٹس کر کے کیا گیا ہے کہ جناب یہ تملیک جو ہے وہ میوٹیشن پہ چڑھنے والی ہے، اگر کسی کو اعتراض ہے تو وہ آ جائیں، تو اگر کوئی اعتراض اس وقت نہیں کیا گیا تو بعد میں اس کو چیلنج نہیں کیا جائے گا۔ یہ بات انٹرپریٹ کی گئی 2006 NLR SCJ میں، پیج ہے 664 میں۔ اور اس میں ایک اور فیکٹر دیکھنے والا ہے کہ تملیک دہندہ جو ہے اور تملیک گرہندہ جو ہے دونوں ایک ہی گھر میں رہ رہے ہیں، اکٹھے رہ رہے ہیں، تو اٹ مینس کہ تملیک جائز تصور ہے کہ اس نے کسی بھی وقت اس کو آفر کیا، اس نے ایکسیپٹ کیا، ڈیلیوری آف پوزیشن دے دی، اور پھر اپنی بیوی کو یا بھائی کو یا بچے کو یا کسی کو بھی اپنے وارثان میں سے کسی کو اس نے تملیک کر دیا، تو وہ اٹ مینس کہ وہ تملیک جائز ہے۔ اور تملیک کرنے کے اختیارات کو اس وجہ سے رد نہیں کیا جا سکتا، یعنی باپ نے اگر اپنی زندگی میں تملیک اپنی بیوی کے نام پہ کر دی ہے تو بچے یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس سے وارثان جو ہیں، وارثان بازگشت جو ہیں، وہ اب اس کی وراثت سے محروم ہو جائیں گے۔ ابھی تو وہ زندہ ہے بیچارہ تملیک گرہندہ، جب وہ زندہ ہے تو جو بندہ تملیک کر رہا ہے، تملیک دہندہ جو ہے، وہ اگر زندہ ہے تو اپنی زندگی میں وہ کر رہا ہے، تو اس کے اختیارات کو رد نہیں آپ اس وجہ سے کر سکتے، اپنی زندگی میں وہ کر رہا ہے تملیک، اس وجہ سے رد نہیں ہو سکتا کہ جناب اس کی وجہ سے جو دوسرے وارثان ہیں وہ وراثت سے محروم ہو جائیں گے۔ وراثت تو تب بنے گی جب وہ فوت ہوگا، ابھی تو وہ زندہ ہے۔ یہ بات انٹرپریٹ کی گئی ہے 2012 PLJ پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، پیج 33 ہے۔ اور تملیک میں اگر ایک بھی انگریڈینٹ کم ہے نا جی، ڈیلیوری آف پوزیشن اگر نہیں دیا گیا تو یہ ناجائز ہے، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ اور بیوی کے حق میں اگر تملیک کی گئی ہے تو پھر کوئی ضروری نہیں ہے، قبضہ ضروری نہیں ہے، کیونکہ بیوی کو قبضہ دینا ضروری نہیں ہے۔ آپ کی اپنی بیوی ہے، قبضہ آپ کے پاس ہے یا بیوی کے پاس ہے، ایک ہی تصور کیا جائے گا۔ اس حوالے سے جو کیس لا ہم انٹرپریٹ جس میں یہ کیا گیا ہے 2006 SCJ پیج ہے 664 میں، اور 2006 YLR پیج ہے 2681 میں۔ اور تملیک ہمیشہ بعض ذہن میں رکھنے والی ہے کہ وارث کے حق میں ہوگی، جبکہ ہبہ جو ہے وہ غیر وارثان کی حق میں بھی ہو سکتا ہے۔ اور اگر تملیک حق بر نیت دوسرے حقداران کو محروم کرنے کے لیے کی جائے، باقاعدہ دانستہ طور پر یہ کہ جناب کسی کو کوئی حصہ نہیں ملنا، اور جناب یہ مرنے سے پہلے میں تمام جائیداد جو ہے نا وہ فلاں بندے کے نام تملیک کر رہا ہوں، یعنی وارث میں کے نام ہی، تو یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ ایسی تملیک جو ہے اس کو ناجائز تصور کیا جائے گا، اور دانستہ طور پہ لوگوں کو محروم کیا جا رہا ہے اس کے حق وراثت سے، تو یہ بات ناجائز تصور کی جائے گی۔ اور اس کی انٹرپریٹیشن ایک کیس لا میں کی گئی جو رپورٹ کیا گیا تھا 2011 NLR UC پیج ہے 154 میں۔ اور کسی بھی وارث کو محروم کرنے کے لیے تملیک نہیں ہو سکتی۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ بیٹیوں کو حصہ نہیں دینا تو بیٹیوں کے نام پہ تملیک کر دی جائے، بیٹیوں کو بہنوں کو حصہ نہیں دینا بیوی کے نام پہ تملیک کر دی جائے، تو ایسی تملیک جو ہے نا یہ نہیں ہو سکتی اور ناجائز ہوگی، کیونکہ یہ کسی وارث کو اس کے حق کے وراثت سے محروم کرنے کے لیے تملیک کی جا رہی ہے۔ یہ بات انٹرپریٹ کی گئی ہے 2006 PLD سپریم کورٹ پیج ہے 15 اور 2006 YLR پیج ہے 1835 میں۔ اور حق مہر کے طور پہ اگر تملیک کی جا رہی ہے تو پھر اندراج رجسٹری انڈر سیکشن 17 رجسٹریشن ایکٹ ضروری نہیں ہے، بیوی کے نام لکھ دی گئی ہے، بیوی کے نام ہو گئی ہے، قبضہ دینا بھی ضروری نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور وارثان جو ہیں تملیک دہندہ کی زندگی میں تملیک کو چیلنج نہیں کر سکتے، بھائی اس کی پراپرٹی ہے، وہ جس کو مرضی دے۔ تملیک دہندہ جو ہے اس کے پاس ایکسکلوزیو رائٹ ہے کہ وہ جس کو چاہے اپنے وارثوں میں سے جو مرضی دے دے۔ وارثان جو ہیں تملیک دہندہ کی زندگی کے اندر تملیک کو چیلنج نہیں کر سکتے۔ یہ بات انٹرپریٹ کی گئی ہے 2007 MLD پیج ہے 75 میں، 2007 MLD پیج ہے 75۔
کورٹ فیس کے حوالے سے ہے کہ اس کے اوپر تملیک کے جو دعویٰ جات ہیں اس کے اوپر 74C اطلاق ہوگا، یعنی ملکیت دعویٰ کے مطابق کورٹ فیس لگے گی، جتنی مالیت کا دعویٰ ہے اتنی مالیت کی کورٹ فیس لگے گی۔ اگر کوئی فری کسے چیلنج کرتا ہے، اس کو منسوخ کرانا چاہتا ہے، تو تملیک نامے کے اندر جو مالیت درج ہوگی اسی کے مطابق کورٹ فیس ادا کرنی ہوگی، یہ بات واضح ہے۔ اور اگر کوئی شخص تملیک کے اندر پارٹی نہیں ہے اور وہ تملیک کو چیلنج کرنا چاہتا ہے تو اس پر 74C کا اطلاق نہیں ہوتا، پھر مدعی کی مرضی ہے کہ وہ کتنی مالیت مقرر کرتا ہے اور کورٹ فیس مرضی کے مطابق وہ ادا کرے گا۔ اور دعویٰ منسوخی انتقال پر 74C اپلائی نہیں ہوگی، اور اس کے بعد اگر دعویٰ بار بنائے تملیک جو ہے، منسوخی تملیک جو ہے وہ بار بنائے فراڈ چیلنج کیا گیا ہے تو اس پر 74C کے تحت باقاعدہ مالیت دعویٰ جتنی ہے اس کے مطابق کورٹ فیس لگے گی، اور مالیت مقدمہ بغرض کورٹ فیس اور بغرض اختیار سماعت، کورٹ فیس اور سوٹ ویلیویشن سیکشن 8 ہے، سیم ہوگی، جتنی مالیت اتنی ہی اختیار سماعت، ایک ہی تصور کی جائے گی۔ یہ بات انٹرپریٹ بھی کی گئی ہے کیس لا میں، جس میں وہ ساری ایک شیڈیول بھی دیا گیا ہے۔ یہ ہے 1985 PLD سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، لیکن یہ سپریم کورٹ آزاد جموں اینڈ کشمیر کی ہے جناب، پیج نمبر 1 ہے جس میں یہ انٹرپریٹ کیا گیا ہے۔ اور ایک بات ذہن میں رکھیے گا، تملیک کو جب چیلنج کر رہے ہیں یا تملیک کے حوالے سے جو بھی کیس آپ عدالت میں لے کے استقرار حق ہے یا واپسی قبضے کا ہے، تو دستاویزات میں جو مالیت قائم کی گئی ہے اسی مالیت کے مطابق کورٹ فیس لگنی ہے، جو مارکیٹ ویلیو ہے نا اس کے مطابق نہیں لگنی۔ انسٹرومنٹ میں لکھا گیا ہے 10 لاکھ روپیہ تو وہ 10 لاکھ پہ ہی کورٹ فیس لگے گی۔ اگر مارکیٹ ویلیو آج 1 کروڑ روپیہ ہو گئی ہے تو 1 کروڑ پہ کورٹ فیس نہیں لگے گی۔ اس بات کی انٹرپریٹیشن بھی کی گئی ہے 2001 PLD لاہور ہائی کورٹ پیج 3 میں۔ اور اب آ جاتے ہیں جی لمیٹیشن کے حوالے سے۔ لمیٹیشن جو ہے نا، سیدھی سی بات ہے، اگر تو واپسی قبضے کے حوالے سے ہے تو 12 سال کے اندر ہے، اور ایسے جو مقدمات ہیں ان کے اوپر آرٹیکل 120 لمیٹیشن ایکٹ جو ہے 1908 وہ اپلائی ہوتا ہے، اور تملیغ گرہندہ کی وفات کے 6 سال کے اندر دعویٰ دائر کرنا ہوگا، جس کو تملیغ گرہندہ ہے جو اس کی وفات کے 6 ایئر کے اندر۔ اور فراڈ کی بنا پہ جب تملیغ کو چیلنج کرنے کی کوئی لمیٹیشن نہیں ہے۔ جب پتہ چلنا ہے کہ جی فراڈ کیا گیا ہے، مس ریپرزنٹیشن کی گئی ہے، کوئی فریب دیا گیا ہے، تو جناب اس کے جب پتہ چل گیا ہے دین اس کی لمیٹیشن شروع ہوگی اور وہ 6 سال تک چلے گی، ٹھیک ہے جی، 6 ایئر تک۔ وہ بھی بعض رولنگز میں ہے، لیکن عام طور پہ تو ہم یہی سٹینس لے سکیں، ہمیں پتہ ہی یہ جناب اب لگا ہے، خواہ اس بات کو 8 سال بھی گزر گئے ہیں، لیکن بعض کیسز میں وہ 6 ایئر کو انٹرپریٹ کیا گیا ہے۔ نوٹ فرما لینے والی بات ہے وہ ہے 1984 PLD پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، اور پیج ہے 86۔ تو حصہ دران کسی کی وراثت کو زچ پہنچائی گئی یا کہ وراثت کو حصہ دار اگر تملیغ کو چیلنج کرنا چاہتا ہے، چیلنج کر سکتا ہے، تو وہ کسی بھی وقت، اس کے لیے کوئی لمیٹیشن نہیں، کیونکہ وہ حق وراثت کے لیے کوئی لمیٹیشن قانون میں موجود نہیں ہے۔ کسی بھی وقت کبھی بھی وہ اپنی وراثت کے حصے کے لیے وہ دعویٰ دائر کر سکتا ہے، منسوخی تملیغ نامہ یا دعویٰ استقرار حق یا دعویٰ واپسی قبضے کے حوالے سے۔ یہ بات انٹرپریٹ کی گئی ہے 1986 میں CLC پیج ہے 320 میں۔ تو یہ چند باتیں تھیں جناب تملیغ کے حوالے سے۔ تملیغ ایک ایسا برا انسٹرومنٹ ہے جناب آج کے دور میں جو استعمال کیا جا رہا ہے، کہ جس میں بیٹیوں کو، بہنوں کو، اور خاص طور پہ فیمیل طبقہ جو ہے اس کو حق وراثت سے محروم کرنے کے لیے کسی بیٹے کے نام پہ لگا دی جاتی ہے پراپرٹی، کسی بھائی کے نام پہ لگا دی جاتی ہے، کسی جناب بیوی کے نام پہ لگا دی جاتی ہے، تو پھر دوسرے لوگ جو ہے نا وارثان جو ہیں وہ محروم ہو جاتے ہیں۔ یہ چند باتیں تھیں جناب تملیغ کے دعویٰ جات کے حوالے سے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔